بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ڈیئر فرینڈز، ویلکم جابز انفارمیشن۔ ڈیئر فرینڈز، آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو ایف آئی اے کی بھرتی کے متعلق تمام انفارمیشن دینے والا ہوں۔ اس ویڈیو میں ڈیئر فرینڈز، بہت سے دوست کنفیوز ہیں کہ آپ کا سب سے پہلے ریٹن ٹیسٹ ہوگا یا پھر آپ کا فزیکل ٹیسٹ ہوگا۔ تو ڈیئر فرینڈز، اس کی تمام انفارمیشن آپ کو اس ویڈیو میں ملے گی، اور ساتھ ساتھ آپ کو میں بتاؤں گا کہ آپ کی ٹیسٹ سلپس، فزیکل سلپس یا پھر ریٹن ٹیسٹ سلپس آپ کو کب ملے گی اور کہاں سے ملے گی۔ تو ڈیئر فرینڈز، ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیے گا، اور اگر آپ اپنے یوٹیوب چینل جاب انفارمیشن پر نہیں ہیں تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ایسی اپڈیٹ آپ کے پاس سب سے پہلے پہنچ سکے۔ تو ڈیئر فرینڈز، سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں کہ آپ کا سب سے پہلے فزیکل ٹیسٹ ہوگا یا پھر آپ کا ریٹن ٹیسٹ ہوگا۔ تو ڈیئر فرینڈز، یہ بات غور سے سنیں۔ جن دوستوں نے کانسٹیبل، ڈرائیور کانسٹیبل اور اے ایس آئی وغیرہ کی پوسٹ کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے، یعنی کہ یونیفارم پوسٹ کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے، تو ان کا ڈیئر فرینڈ سب سے پہلے فزیکل ٹیسٹ ہوگا، اس کے بعد ان کا ریٹن ٹیسٹ ہوگا۔ اس کے بعد بات کی جائے تو جنہوں نے ایل ڈی سی، یو ڈی سی، اسٹینوٹائپسٹ وغیرہ کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے اور باقی پوسٹ کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے، تو ان کا ڈیئر فرینڈ سب سے پہلے ریٹن ٹیسٹ ہوگا، اس کے بعد ان کو شارٹ لسٹ کیا جائے گا، اس کے بعد ان کا انٹرویو کیا جائے گا ڈائریکٹ۔ تو ڈیئر فرینڈز، یہ بات 100% کنفرم ہے۔ ڈیئر فرینڈز، آپ کی تقریباً 99.9% چانسز ہیں جنہوں نے یونیفارم پوسٹ کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے، مطلب کہ کانسٹیبل، اے ایس آئی، سب انسپکٹر اور باقی ڈرائیور کانسٹیبل، ان کے لیے جنہوں نے اپلائی کیا ہوا ہے۔ تو ڈیئر فرینڈز، ان کا سب سے پہلے فزیکل ہوگا، اس کے بعد ان کا ریٹن ٹیسٹ ہوگا۔ ڈیئر فرینڈز، اب بات کر لیتے ہیں رجسٹریشن سلپس، ریٹن ٹیسٹ سلپس یا پھر فزیکل ٹیسٹ سلپس، وہ آپ کو کب ملے گی اور کہاں سے ملے گی۔ تو ڈیئر فرینڈز، تقریباً 15 سے 20 دن کے بعد، یعنی کہ 21 جون کی آپ کی لاسٹ ڈیٹ تھی رجسٹریشن کی، تو اس 21 جون کے بعد 15 سے 20 دن کے اندر انشاءاللہ آپ کے رجسٹریشن سلپس آپ کو مل جائیں گی۔ اور اب بتاتا ہوں کہ آپ کو وہ کہاں سے ملے گی۔ ڈیئر فرینڈز، ان سلپس کو ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے تو سب سے پہلے آپ کو وزٹ کرنا ہوگا اس یوٹیوب چینل کو، یا پھر آپ وزٹ کریں guruofjobs.com ویب سائٹ کو۔ تو ڈیئر فرینڈز، ان دونوں پلیٹفارم پر آپ کو انفارمیشن مل جائے گی کہ آپ نے کس طرح ٹیسٹ سلپس ڈاؤن لوڈ کرنی ہے۔ تو ڈیئر فرینڈز، یہ تھی آج کی انفارمیشن۔ امید کرتا ہوں کہ ویڈیو پسند آئے گی۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک، شیئر، کمنٹ کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔